بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. भाई का जवाब आम है वो उसकी बहन ये पीछे पिछड़े हुए मोदी जो है करीब हो गए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد انسانوں کی رہنمائی کے لیے مالک عز و جل نے انبیاء علیہ السلام کا سلسلہ چلایا. انبیاء کے اس سلسلے کی آخری کڑی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے فرمایا لا نبی بعدی, میرے بعد کوئی نبی نہیں, میں آخری نبی. لیکن ہم انبیاء جو کچھ مال چھوڑتے ہیں ہمارا وارث نہیں ہوتا, یہ صدقہ ہے. اور انبیاء کے وارث علماء ہوا کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک فرمان ہے کہ قیامت سے پہلے اللہ علم اٹھا لے گا, علم قبض کر لیا جائے گا, جو حالا باقی بچیں گے. علم ایسے نہیں اٹھائے گا کہ رات کو عالم سویا صبح اس کا سینہ خالی ہے, بلکہ اللہ عز و جل علم کو قبض کرے گا, علماء کو موت دے گا. علماء قیامت کے قریب اٹھا لیے جائیں گے. انہی علماء میں سے ایک بہت بڑا نام سماحۃ الشیخ عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمت اللہ علیہ. دعا کیجئے اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا, اللہ انہیں کروٹ کر
کروٹ اپنی رحمتوں سے نوازی، جو اس سرزمین پر اللہ عز و جل کی توحید کو پھیلانے کے لیے دن اور رات وقف کر گئے۔ آج ان کے ایک رسالے کو ہم سنیں گے۔ کچھ لوگوں نے ان سے کچھ سوالات کیے جن کا تفصیل سے سماحت الشیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ نے جواب دیا۔ آئیے وہ سوال سنتے ہیں۔ کویت کا ایک رسالہ، کویت کا ایک مجلہ، اس میں جشن عید میلاد النبی کے حوالے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کچھ اشعار لکھے گئے، اور وہ اشعار یہ ہیں۔ شاعر کہتا ہے، اے اللہ کے رسول، اس جان کو سنبھالا دیجئے جو جنگ کی آگ بھڑکا رہا ہے اور جو بھڑکائے اسے اس لپیٹ میں لے لیتا ہے۔ اے اللہ کے رسول، آپ اس امت کو سنبھالیے جس امت کی رات کا سفر شک کے اندھیروں میں لمبا ہو گیا ہے۔ اے اللہ کے رسول، اس امت کو سنبھالا دیجئے جس کی رونق افسوس کی ہلاکتوں میں ختم ہو گئی ہے۔ آپ امت کی جلد مدد کیجئے جیسے آپ نے بدر کے دن امت کی مدد کی اور آپ نے اللہ کو پکارا تو کمزوری شاندار فتح کے اندر تبدیل ہو گئی۔ یہاں پر سائل اشعار لکھتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اور آپ سے مدد مانگتا ہے، آپ سے سوال کرتا ہے، اے اللہ کے نبی، یہ مسلمانوں کی امت پریشان ہے، آپ آئیے مدد کیجئے، آپ آئیے اس کی بیڑے کو پار لگائیے، آپ آئیے ان پر رحم فرمائیے، آئیے اور ان کی مصیبتوں کی زندگی کو ختم کیجئے۔ شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ ان تمام اشعار کو نقل کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ تحریر کرنے والے نے یہاں پکارا ہے، مدد مانگی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور ان سے یہ سوال کیا ہے کہ وہ جلدی آئیں اور امت کی مدد کریں اور امت کو سنبھالیں۔ ہو سکتا ہے جیسے اس بات سے ظاہر ہے کہ یا تو یہ اشعار لکھنے والا بالکل جاہل ہے، اس کو علم نہیں، یہ بھولا ہوا ہے کہ مدد کرنے والی ذات صرف ایک اللہ عز و جل کی ذات ہے۔ مخلوقات کے اندر کوئی کسی کی مدد نہیں کر سکتا، وہ مخلوق انبیاء ہو، اولیاء ہو، اتقیاء ہو، اور خاص طور پہ زندہ تو پھر بھی مدد کر سکتا ہے اسباب کے تحت۔ آپ صاحب نے بھائی سے بیٹھے ہوئے سے کہو کہ یار پانی پلا دو، وہ زندہ ہے، آپ کو پانی پلا سکتا ہے۔ 10 ریال ادھار دے دو، وہ زندہ ہے، دے سکتا ہے۔ لیکن ایک صاحب مر چکے ہیں، مٹی میں دفن ہو چکے ہیں، اب آپ ان سے کہو کہ پانی پلا دو تو یہ تو ناممکن ہے، اسباب نہیں ہے۔ تحت الاسباب تو مدد ہو سکتی ہے، لیکن اسباب کے بغیر جب بھی پکارا جائے گا تو ایک اللہ عز و جل کو پکارا جائے گا، کیونکہ قرآن حکیم میں مالک عز و جل کا اعلان ہے، وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ۔ جب بھی مدد آتی ہے وہ صرف عزیز اور حکیم اللہ کی طرف سے مدد آتی ہے، اللہ مالک مدد کرتا ہے، باقی سارے اس کے سامنے سوال کرتے ہیں۔ دوسرا مقام سنیے قرآن حکیم کا، اَيَنصُرْكُمُ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ، اگر اللہ تمہاری مدد کرے، فَلَا غَالِبَ لَكُمْ، تو پھر تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا، وَإِن يَحْزُنكُمْ فَمَن ذَا الَّذِي يَنصُرُكُم مِّن بَعْدِهِ، اور اگر اللہ تمہیں رسوا کرے تو کون ہے، اللہ تمہیں رسوا کرنا چاہے اور وہ تمہاری مدد کر سکے، اگر اللہ تمہیں ذلیل کرنا چاہے، رسوا کرنا چاہے، تو پھر فمن الذی، وہ ذات کون سی ہے، ینصرکم من بعدہ، جو اللہ کے بعد تمہاری مدد کرے اور تمہیں اس ذلت سے نکالے۔ یہ بات صریح حکم سے